اللہ کی شان کریم ہی دیکھی ہے. یا پروردگار عالم, اس لاک ڈاؤن کے ٹائم اور وقت میں پورا اس وقت دنیا پریشان حال ہے. یا پروردگار عالم تیری کیا شان کریمی ہے میرے پروردگار. یا اللہ اس وبائی بیماری کو پوری دنیا سے تو ختم کر دے. یا اللہ, یا اللہ تجھ کو اپنے محبوب کا واسطہ, رسول علیہ رسول کا واسطہ, دنیا میں خوشحالی عطا فرما دے. اس رکی ہوئی دنیا کو دوبارہ سے چلنا پھرنا شروع کر دے. یا اللہ, یا اللہ مدینہ شریف خانہ کعبہ میں لوگوں کی آمد رکی ہوئی ہے. اللہ اپنے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لوگوں کی حاضری کی اجازت دے دے پروردگار عالم. یا اللہ یہ میں آپ کو نظارہ دکھا رہا ہوں, یہ دیکھیے آپ اس وقت آسمان کا کیا حال ہے. علی شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار, یا اللہ تیری کیا شان کریمی ہے میرے مالک, تیری کیا شان کریمی ہے پروردگار. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. علی شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگارہ, یا حسین ابن علی میری خبر لو, محمد کے ولی میری خبر لو. یا علی مدد, یا علی مدد. یا اللہ اس دنیا, ملک, پوری دنیا پریشان حال ہے. یا اللہ اس وبائی بیماری سے تو لوگوں کو نجات دے دے. یا اللہ اس دنیا کے اندر پروردگار, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یا اللہ, یا اللہ تو رحم و کرم عطا فرما اپنی دنیا پر. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. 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 لا الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد. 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 لا الہ الا اللہ.